بسم اللہ الرحمن الرحیم. اپنی بی بچوں کو اللہ کی حفاظت میں دینے کا نبوی نسخہ، روزانہ صبح شام ان کلمات کو پڑھنے کا اہتمام کیجیے. بسم اللہ علی دینی و نفسی و ولدی و اہلی و مالی. میں اپنے دین پر، اپنی جان پر، اپنی اولاد پر، اپنے گھر والوں پر، اپنے مال پر اللہ کا نام لیتا ہوں.